طریقے سے آپ کو دکھائی دیتا ہے سندھ، بلوچستان، پنجاب، گلگت بلتستان اینڈ ڈی کے پی کے. پھر اس کے بعد اس کا آبجیکٹیوز کیا تھا، اس پروجیکٹ کو دینے کا یا اس کو کرنے کا کیا مقصد تھا؟ تو سب سے پہلا تیسری تھنگ اس میں اس پروجیکٹ کا آبجیکٹیو تھا ایڈونٹ آف اسلام ان پاکستان، کیسے پاکستان میں اسلام آئی اور کب آئی، یہ ان کے بارے میں بتانا تھا. اور اس کے بعد ٹو کریٹ ہارمنی امانگ دا اسٹوڈنٹس. ابھی ہم جب آتے ہیں تو شروع میں فرسٹ سیمسٹر یا سیکنڈ سیمسٹر کو، تو بچوں کے درمیان یا اسٹوڈنٹ کے درمیان کوئی کلیبریشن نہیں ہوتی ہے. اس کلیبریشن کو انہانس کرنے کے لیے سر انصار مدنی کی بھی یہیں وہ تھی اور کاوش تھی، اور اس کا مقصد بھی ایک یہ تھا کہ اسٹوڈنٹ کے درمیان ہارمنی پیدا کیا جائے. گلگت بلتستان کو کہتے ہیں آئین بے آئین سرزمین، سرزمین بے آئین، لینڈ آف مرٹائر اینڈ جنت نذیر، ان کے نام ہیں مختلف ان کی خوبصورتی کی وجہ سے. بلتستان کی خوبصورتی یہ ہے جو پاکستان اور چائنا کی جو شہد سے زیادہ میٹھی یا سمندر سے زیادہ گہری جو تعلقات بناتے ہیں وہ گلگت بلتستان چائنا، اس کی تھرو ممکن نہیں ہے کہ پاکستان اور چائنا کی اچھی وہ لڑائی. تو اس کے بعد تھینک یو ویری مچ. جلنے لگی شمع تو آنے لگے پروانے، جلنے لگی شمع تو آنے لگے پروانے، آغاز میرا بسم اللہ، انجام خدا جانے. الرحمن الرحیم. میرا نام شہناز ہے اور میں بایولوجیکل سائنسز ڈپارٹمنٹ بی اے سیکنڈ کی اسٹوڈنٹ ہوں. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، اس وجہ سے جمع ہوئے ہیں، ہم نے جو فیلڈ ورک کیا تھا اس سلسلے میں یہاں جمع ہوئے ہیں. اور اب میں بلانے جا رہی ہوں گروپ اے کو، جن کا تعلق اکنامک ڈپارٹمنٹ سے ہے. گروپ اے اسٹیج پہ آئے اور اپنی پریزنٹیشن پیش کرے. شیخ پلیز کم آن دا اسٹیج اینڈ ڈیلیور یور پریزنٹیشن. My name is Mumtaz Alam and I am representing the group A of BS Economics, and today the topic of our presentation is exports from GB. The main strength of the economy of Gilgit Baltistan depend largely on its dry fruits and agriculture, almond, apricot, cherry and other dry fruits production. And Gilgit Baltistan is famous for its dry fruit and other fruit production like apricot, cherry, almond. Almost every district of Gilgit Baltistan dry fruits کے بارے میں نے آپ کو بتایا. اس کے بعد جو فریش فروٹس کی بات کریں تو چیری، ایپل وغیرہ سب سے زیادہ ایکسپورٹ ہوتی ہیں. اس کے بعد اگر منرلس کی بات کریں تو منرلس، چونکہ ہمارے بھائی نے بتایا کہ گلگت بلتستان ایک ایسا ریجن ہے جہاں پہ تینوں جو پہاڑی سلسلے یہاں آ کے ملتے ہیں، پہاڑی سلسلے تینوں یہاں ملتے ہیں آپس میں. یہ دریا برف کے صحرا ہمارے گھر میں رہتے ہیں، ہم اپنے دیش جی بی کے حسین پیکر میں رہتے ہیں. تو اس کے بعد سلفر کی بات کریں تو سلفر ہنزا میں زیادہ پایا جاتا ہے، اور یہ سلفر بلاسٹنگ مٹیریل ہوتا ہے، جیسے ہمارے ماچس کے سامنے بھی لگا ہوتا ہے سلفر. یہ گلگت بلتستان سے بہت زیادہ ایکسپورٹ ہوتا ہے. اس کے بعد بلڈنگ وڈ بھی چلاس ریجن سے بہت زیادہ ایکسپورٹ ہے. اس کے بعد چلگوزے کی بات کریں تو چلگوزہ دیمر سے بہت زیادہ ایکسپورٹ ہوتا ہے. اس کے بعد میڈیسنل پلانٹس کی بات کریں تو میڈیسنل پلانٹس گلگت بلتستان کے ڈسٹرکٹ اسٹور سے بہت ہی زیادہ ایکسپورٹ ہوتے ہیں، پوٹیٹوز پروڈیوس ہوتے ہیں. اینڈ دیٹ از اور پریزنٹیشن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ریسپیکٹڈ ٹیچر، مائی ڈیئر کولیگز، السلام علیکم. آئی ایم عمران علی شاہ فرام بی ایس اکنامکس. ٹوڈے وی آر ہیئر وتھ آئی ایم ہیئر وتھ مائی گروپ اینڈ وی ہیو اے ٹاپک آن ٹوٹل امپورٹس آف جی بی. سو بیسکلی جو ہمیں ٹاپک ملا تھا اسلامیات کے سر نے ہمیں جو دیا تھا، امپورٹس ان گلگت بلتستان، ٹھیک ہے. اب اس امپورٹس پہ جانے سے پہلے اسٹارٹنگ میں کچھ جو ہے نا اسلامک ایرا سے ریلیٹڈ کی بزنس کے حوالے سے یا کاروبار کے حوالے سے جو ہمیں کچھ پریچنگز ملی ہے، ٹھیک ہے کہ نہیں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اور کچھ قرآن کے جو ہے نا آیت سے جو ملی ہے ان کو میں کوٹ کرنا چاہوں گا. اسٹارٹنگ میں جو ایک ریفرنس ہے کتاب البیوع، بک آف ٹرانزیکشن کے نام سے جو ہے نا اسلامک ایک بک ہے، وہاں سے ایک حدیث ہم نے نکالی ہے جس کے اندر یہ مینشن ہے کہ اٹ واز پروفٹ
who one hand urged his followers to adopt trade as a profession. رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں ہی اپنے امت کو, اپنے جو صحابی تھے ان کو یہ فرمایا تھا کہ آپ ٹریڈ کو, کاروبار لین دین کا جو پیشہ ہے, اس کو اپنے ایک پیشے کے طور پہ جو ہے نا آپ اپنائیں, کہ جو بارڈرز ملتے ہیں ان کے تھرو ہم نے کوشش کی تھی کہ بھائی ہم نے کہاں کہاں سے امپورٹ ہوتا ہے اور کس طریقے سے امپورٹ ہوتا ہے. بیسیکلی گلگت کی بات کریں تو امپورٹ جو ہوتی ہے ہمارے پاس دو طرح کی امپورٹ جو ہے ہمارے پاس وہ ہے, ٹھیک ہے. پہلے یہ ہوتا ہے کہ ڈائریکٹ ہم کسی جو ہے نا آؤٹ کنٹری سے ہم امپورٹ کرتے ہیں, اور سیکنڈلی یہ کہ ہم پاکستان کے اندر, جو پاکستان ہماری کنٹری ہے ٹھیک ہے, وہ امپورٹ کرتی ہے اور اس کے بعد سلک روٹ کے تھرو گلگت بلتستان میں پہنچتی ہے, جن کے اندر الیکٹرانکس آپ کے پاس ہے, ہائیڈرولک ہے, اس کے بعد ویلڈنگ لوکس وغیرہ ان سب چیزوں کا ہے, گارمنٹس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا, اور اس کے بعد اسپورٹس اکوپمنٹس کے اندر جیسے ریزنگ یہ بائک جو ہوتے ہیں, موٹر بائکس وغیرہ اس طرح کی یہ تمام چیزیں. اس کے بعد میٹل مشینری اور آٹو موبائلس اور ان کے اسپیئر پارٹ, ٹھیک ہے, جتنی بھی گاڑیاں ہیں اور ان کے جو اسپیئر پارٹس ہیں یہ بھی ہم چائنا سے جو ہے نا امپورٹ کرتے ہیں. اس کے بعد اوور آل اگر پاکستان کے جو ہے نا امپورٹس کو دیکھا جائے, جو انٹرنیشنل لیول لی ہم جو سلک روڈ کے تھرو گلگت بلتستان پہنچتے ہیں, ان کے اندر ہمارے پاس مشینریز ہے, کیمیکلس, آئل, اور اس کے بعد وہیکل, ایڈیبل آئل. بغیر ٹائم ضائع کیے ہوئے اس تھرڈ سیشن کو آگے کنٹینیو میں کروں گا. تو سب سے پہلے میں بلا رہا ہوں گروپ اے زولوجی, مصطفیٰ احمد گروپ لیڈر اپنے گروپ کے ساتھ آئیں اور اپنا ٹاپک پریزنٹ کریں. اس کے نام سے کرتا ہو ابتدائے کلام, میں اس کے نام سے کرتا ہو ابتدائے کلام, کہ جس کا نام فرشتوں نے بھی سنبھل کے لیے ہے. کمنسنگ ود دا گریٹسٹ نیم آف گاڈ آل مائٹی, ہوز باؤنڈریز کین ناٹ بی کیلکولیٹڈ بائی دی کاؤنٹرز, اینڈ ہوز ورتھ کین ناٹ بی spoken by the speakers, and whose claim cannot, peace be upon Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam and his family, for whom Allah Almighty created this universe and to whom Allah Almighty loves. Most eminent and worthy teacher and my dear shining stars of the future, assalamu alaikum. As you guys are well familiar about this presentation, it is the presentation about the field work that we have done before 2 or 3 weeks. Now we are presenting the presentation about that very field work which was assigned by the great teacher Professor Ansar Madni Sahib, and we did all those very works under his great supervision. Our task and our aim was to, yes, you would have probably a question in your mind that what is the relation of these very animals in with Islamiyat and Islam. So I would like to tell you that each and everything in this very universe is created by Allah Almighty, and it has just relationship with Islam and Islamic rules and regulations. So these very things are, these very animals are created by Allah Almighty for the goodness and for the betterment of human beings. Now Allah Almighty has made us the messenger to just conserve and preserve all these very animals, but unfortunately now these animals are endangered in Gilgit Baltistan. These animals are found in Astor, Nagar, Gizer, and many other places. A'udhu billahi minash shaitani layin rajim, bismillahir rahmanir rahim. Honorable sir and my dear respected colleagues, assalamu alaikum. Jaisa ki mere دوست نے بتایا کہ یہ جو اینیملس کے جو ہم نے ڈیزائن کی تھی پروجیکٹ کے حوالے سے, تو اس کی جو امپورٹنس ہے ہمارے لیے اسپیشلی جی بی کے لیے, گلگت بلتستان والوں کے لیے, تو میں ایک آیت سے قرآن میں خداوند تعالیٰ نے فرمایا کہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, یہ جو زمین اور جو کچھ آسمان میں ہے وہ ہم نے پیدا کیا, اور یہ سارے جو ہے اینیملس وائلڈ لائف ان کی امپورٹنس جو ہے ایز اے مین کائنڈ کے لیے, ان کے ویلفیئر ہے. آج یہ جو مارخور وغیرہ بہت سارے ڈائیورسٹیز ان کی ہوتی ہے, دن بہ دن رش ٹوارڈ ایکسٹنگ, یہ دن بہ دن ناپید ہو رہے ہیں. تو ایز ہمیں سر کو تھینک فل کرتا ہوں کیونکہ آپ نے جو اپرچونیٹیز ہمیں دیا ہے کہ ہم اس کو جو ہے ایک پروجیکٹ بنائیں, اور ان کی جو ہے ایسی آرگنائزیشن اور ایسی پالیسیز بنائیں کہ ان کی پروٹیکٹ کیا جائے. فرسٹ آف آل مارخور جون سا ہے, سائنٹیفک نیم اس کا ہے کیپرا فیلکنوریا, اس کا سائنٹیفک نیم ہے. اس کا فیملی جو ہے وہ بویڈی ہے, پاکستان اسپیشلی مارخور جو ہے وہ نیشنل اینیمل آف پاکستان ہے. یہ اس کا ورڈس جو ہے وہ فارسین ورڈس ہے اسپیشلی, یعنی مارخور مطلب کھانے والا چیز, کور مینس سانپ, سانپ کو کھانے والا جو ہے وہ یہ مارخور, اس لیے اس کو مارخور کہا گیا. دس آر موسٹلی ان ناردرن ایریاز آف پاکستان, اسپیشلی ان دا چترال
اس کے بعد گیزر اینڈ ہنزا ریجن میں یہ پائے جاتے ہیں. اسی طرح بلستان کے اندر اور استور کے اسپیشلی استور کے جو ریجن ہے وہ بارڈر میں ان کی جو ہے وہ زیادہ ان کی ڈائیورسٹی وہاں پایا جاتا ہے. ایریاز آف پاکستان اسپیشلی ان دا گیزر اٹ ڈینجر بیکاز آف سنو لیپرڈ. سنو لیپرڈ سائنٹیفک نیم جو ہے پینتھرا اینشیا. اس کا جینیس پینتھرا آرڈر کارنیورا کنگڈم اینیمیلیا. اٹ از دا لارجسٹ ورلڈ کیٹ آف دا ہائی لینڈ آف سینٹرل اینڈ ساؤتھ ایشیا. سنو لیپرڈ پری اپون ختم ہو گیا. اٹ وینٹر ان دا اوک آف ٹیل از لانگ فور. اٹ از ویلیوریبل ٹو دا ان لیگل ہنٹنگ مینلی بیکاز آف اٹ ویلیوریبل پیلٹ. اور سی ڈی جینیس آرسس آرڈر کارنیورا کلاس میمیلیا کنگڈم اینیمیلیا. ہائیسٹ ان کی جو ہوتی ہے وہ 70 to 150 cm. ماس ان کا جو ہوتا ہے وہ 80 to 60 kg اڈلٹ. اٹ از دا لارجسٹ لیونگ اینیملس آف دا ٹیرسٹریل ایریا. اٹ از فاؤنڈ ان ناردرن ایریا اینڈ ناردرن امریکہ نارتھ. ان کا الیکٹرس چکور ہے. ان کا جو ماس ہوتا ہے وہ تقریباً 500 grams ان کی ویٹ ہوتی ہے. اٹ از دا نیشنل برڈس آف عراق اینڈ پاکستان. یہ ایک انفارمیشن ہے کہ یہ پاکستان کا بھی نیشنل برڈ ہے اور یہ ایران کا بھی نیشنل برڈ ہے. یا سائنٹیفک نیم اس کا بوس ہے. اس کا شکل بھی بوس ہی. کامن نیم اس کا ہے خوشگاؤ. لوکل نیم اس کا بے پاؤ. اس کا لوکل نیم کیا ہے؟ اس کا بے پاؤ. اٹ از ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ اینیمل دیٹ از فاؤنڈ آلموسٹ آل دا ایریاز آف جی بی. اٹ از فاؤنڈ ایٹ یعنی 1600 سے لے کے تقریباً 3600 جو ہے اتنا الٹیچیوڈ پہ یہ پایا جاتا ہے. اتنے ٹمپریچر. تھینک یو ویری مچ.